پانی پینے کے آداب. بسم اللہ پڑھنا, دائیں ہاتھ سے پینا, تین سانس میں پینا, پینے کی چیزوں میں پھونک نہ مارنا, پانی وغیرہ بیٹھ کر پینا, بلا ضرورت کھڑے ہو کر نہ پینا, برتن جیسے مٹکا وغیرہ کو منہ لگا کر نہ پینا, پانی چوس کر پینا, غٹا غٹ نہ پینا. پانی پینے کے بعد یہ دعا پڑھنا. ترجمہ: تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے پانی کو اپنی رحمت سے میٹھا و خوشگوار بنایا اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے کڑوا اور کھارا نہیں بنایا. زمزم کا پانی کھڑے ہو کر پینا درست ہے بعض علماء کے نزدیک.